दीदी कुछ खाने के लिए दे दो। अरे बेबी चिड़िया, तुम्हारी आँख पंख पाँव सब सलामत है। कुछ मेहनत करके क्यों नहीं खाती? हमारा सर खाती रहती हो जब देखो। आए बड़ी, कुछ दे दो दे दो। अरे दीदी नहीं देना तो मत दो, पर बातें तो मत सुनाओ मुझे। कितने दिन से भूखी हूँ, किसी को तरस नहीं आता मुझ पर। प्यारे दोस्तों, ये है टोनी चिड़िया, जिसके माँ बाप इस दुनिया में नहीं है। वो पंछियों से भीख मांगकर अपना एक आध वक्त का गुजारा कर लिया करती थी। बाकी वो भूखे रहकर ही गुजारा कर लिया करती थी। उसका इस दुनिया में कोई नहीं है, वो बिल्कुल अकेली रहती है। क्या करूं, भूख बहुत लगी है। पानी में कुछ पत्ते उबाल कर खा लेती हूँ, और तो कुछ है नहीं मेरे पास खाने को। आज तो ऐसे ही गुजारा करना होगा मुझे। उसके ऐसे ही दिन गुजर रहे थे। रोजाना वो किसी से मांगती और लोग उसको बातें सुनाकर चले जाया करते थे। कभी किसी को तरस नहीं आता था, कभी 100 में से कोई एक आध पंछी ही था जो उसको कुछ दे दिया करता था, वरना सब उसको बातें सुनाकर वहां से चले जाया करते थे, और कोई भी उसको कोई अनाज वगैरह कुछ भी देने को तैयार नहीं था। टूनी अब तंग आ गई थी। एक दिन एक शहजादा वहां से गुजर रहा था कि उसकी तलवार टूनी के घर के पास गिर जाती है। टूनी उसको वो तलवार वापस देने के लिए अपने घोंसले से बाहर निकलती है, लेकिन वो शहजादा बहुत जल्दी में था, इसलिए जल्दी जल्दी वहां से गुजर जाता है और टूनी की कोई आवाज नहीं सुनता। ना जाने ये पंछी कौन था, अपनी तलवार यहीं छोड़ गया है। ये तो बहुत ही कीमती लग रही है, मैं रख लेती हूँ, शायद वो दोबारा यहाँ से गुजरेगा तो फिर उनको लौटा दूंगी। फिर टुन्नी वो तलवार अपने पास ही संभाल कर रख लेती है। फिर वो भीख मांगने के लिए अपने घर से निकलती है। थोड़ी दूर जाकर वहाँ एक पंछी बहुत ही जख्मी हालत में था। अरे आंटी, आप तो बहुत जख्मी हैं, आपको क्या हुआ है? किसी पंछी ने मारा है क्या? आप चलिए ना, मैं आपको जल्दी से हॉस्पिटल ले जाती हूँ। हाँ चिड़िया, तुम मुझे हॉस्पिटल ले जाओ, मेरे सिपाही घर गए हैं, वो मेरे बेटे को ले आएंगे हॉस्पिटल में। तुम मुझे हॉस्पिटल तक पहुंचा दो, तुम्हारी बहुत मेहरबानी होगी। अरे आंटी, इसमें मेहरबानी की क्या बात है? ये तो मेरा फर्ज बनता है। आप बोलिए मत, जल्दी से मेरे साथ हॉस्पिटल चलिए, नहीं तो आपको कुछ हो ना जाए। आपकी हालत बहुत खराब लग रही है। हाँ बेटा, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, तुम जल्दी से मुझे हॉस्पिटल पहुंचा दो ताकि मैं बच सकूं। अगर मेरा तब तक प्यारे दोस्तों, आप कमेंट में ये बताइए कि आपको स्टोरी कैसी लग रही है और आगे टूनी के साथ क्या होने वाला है। कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी किया करें, और सबसे ज़रूरी बात, बाकी वीडियो देखने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हमारी प्यारी प्यारी वीडियो देख पाएँ आप। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करिए। आंटी, हम आपके बेटे का इंतज़ार नहीं कर सकते, आपके जख्म बहुत ज़्यादा है और खून भी बहुत ज़्यादा बह रहा है, मुझे डर लग रहा है आपको कुछ हो ना जाए, इसीलिए मैं तो कहती हूँ आप चलिए मेरे साथ जल्दी से हॉस्पिटल। लेकिन बेटा, तुम मुझे अकेली कैसे हॉस्पिटल ले जाओगी? यहाँ से हॉस्पिटल काफ़ी दूर है और तुम मुझे उठा भी नहीं पाओगी, तो कैसे हॉस्पिटल ले जाओगी? अरे आंटी, आप फिक्र मत करिए, मैं जैसे कैसे आपको हॉस्पिटल पहुंचा दूंगी। आप बस हिम्मत करिए और चलिए मेरे साथ, बहुत देर हो रही है। आपका बहुत ज़्यादा खून बह रहा है, ये ना हो कि आपको हॉस्पिटल ले जाने में बहुत देर हो जाए। फिर टुन्नी उस चिड़िया को लेकर हॉस्पिटल चली जाती है। वो बहुत ही मुश्किल से उसको हॉस्पिटल लेकर पहुंच जाती है।
اب ان کی حالت خطرے سے باہر ہے، میں نے ان کی بینڈیج وغیرہ لگا دی ہے، اب آپ ان کو گھر لے کر جا سکتے ہیں، لیکن ان کا بہت خیال رکھیے گا۔ ڈاکٹر صاحب ان کے بیٹے آنے والے ہیں، وہ ان کو گھر لے جائیں گے اور ان کا بہت خیال بھی رکھیں گے، آپ فکر مت کیجیے۔ میں تو ان کی کچھ نہیں لگتی، میں نے تو بس ان کو راستے میں زخمی دیکھا تو ان کی مدد کے لیے ان کو ہاسپٹل لے آئی۔ ارے واہ، آپ تو بہت اچھی ہیں، آج کل تو کوئی بھی کسی کو نہیں بچاتا۔ ارے راجکمار، تو یہ آپ کی والدہ ہیں، اب ان کی طبیعت خطرے سے باہر ہے، وہ چڑیا نے ان کو ٹائم سے ہاسپٹل لا کر ان کی جان بچا لی، آپ ان کا بہت سارا خیال رکھیے گا، آپ اس کو گھر لے جا سکتے ہیں اب۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ میری والدہ صاحبہ کی جان کس نے بچائی ہے؟ تو پلیز مجھے بتا دیں، مجھے ان کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ کیا وہ یہاں پہ ہیں یا یہاں سے جا چکی ہیں؟ میں نہیں جانتا تھا وہ کون ہیں، وہ تو یہاں سے جا چکی ہیں، اب تو آپ کو ان کو تلاش کرنا پڑے گا۔ کچھ ہی دنوں میں رانی صاحبہ ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ ٹونو، راجکمار، آپ پتہ کریے وہ چڑیا کہاں رہتی ہے، مجھے اس کے اسپیشل تھینکس بول کے آنا ہے، اور مجھے وہ بہت پسند ہے، میں تو چاہتی ہوں اس کو میں اپنی بہو بنا لوں، وہ بہت ہی غریب اور اچھی چڑیا تھی۔ ماں، اگر آپ کو وہ پسند ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں آج ہی اس کی تلاش شروع کرتا ہوں، اور جیسے ہی کچھ پتہ چلتا ہے تو آپ کو اطلاع کرتا ہوں، تو پھر آپ جیسا کہیں گے ہم ویسا ہی کریں گے۔ ہاں ٹونو بیٹا، تم جلد از جلد اس کی تلاش شروع کرو، اور جیسے ہی کچھ پتہ چلتا ہے تو مجھے فوراً بتاؤ، میں خود اس کے گھر جاؤں گی اس کو تھینکس بولنے کے لیے، آخر اس نے میری جان بچائی ہے، اگر وہ نہ ہوتی تو آج شاید میں زندہ نہ ہوتی۔ آپ کا حکم ماں جی، سر آنکھوں پر، میں جلد ہی اس کو تلاش کر لوں گا، آپ فکر مت کیجیے۔ ہاں بیٹا، تم جلد از جلد اس کی تلاش کرو، میں اس کو کھونا نہیں چاہتی، وہ بہت اچھی بہو ثابت ہوگی، اور جتنی جلدی ہو سکے تم اس کو تلاش کر کے مجھے بتاؤ۔ پھر ٹونو شہزادہ اس کی تلاش شروع کر دیتا ہے، وہ ہر علاقے میں اپنے سپاہیوں کو بھیجتا ہے، اور ایک دن آخر اس کے گھر کا پتہ چل جاتا ہے۔ پھر ٹونو اور اس کی ماں خود اس کو جا کے شکریہ بولتے ہیں، وہ اس کو شکریہ بول کر بہت خوشی محسوس کرتے ہیں۔ پھر ٹونو اپنی تلوار وہاں دیکھتا ہے اور ٹونی سے پوچھتا ہے کہ میری تلوار آپ کے پاس کیسے آئی؟ پھر ٹونی اس کو سب بتاتی ہے کہ ان کی تلوار یہاں راستے میں کھو گئی تھی اور میں نے اٹھا لی تھی، آپ کو بتانے کی بہت کوشش کی لیکن آپ نے میری کوئی بات نہیں سنی۔ پھر اس کی ماں اس سے شادی کی بات کرتی ہے اور ٹونی بہت شرمندہ سی ہو جاتی ہے، لیکن اس کا کوئی بڑا نہیں تھا، اسی لیے پھر وہ خود ہی بات کرتی ہے اور شادی کے لیے ہاں کر دیتی ہے۔ ٹونو کی ماں بہت خوش ہوتی ہے، وہ ان دونوں کی شادی طے کر دیتی ہے اور ٹونی کو اپنے ساتھ ہی اپنے گھر لے جاتی ہے۔ وہ ٹونی سے کہتی ہے اب تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، اب میں تمہاری شادی ٹونو کے ساتھ کروں گی اور تم ہنسی خوشی ہمارے ساتھ ہی رہو گی۔ ٹونی نے بہت مصیبتیں سہی تھی، بہت مشکل وقت گزارا تھا، اسی لیے وہ بھی راضی ہو جاتی ہے۔ وہ بہت خوش ہوتی ہے کہ ٹونو بہت ہی اچھا اور پیارا تھا۔ پھر ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے اور وہ اپنی زندگی خوشی خوشی گزارنے لگ جاتے ہیں۔ ٹونو بھی اس کو پا کر بہت خوش تھا اور ٹونی بھی اس کے ساتھ بہت خوش تھی، اور ٹونو کی ماں وہ تو بہت ہی زیادہ پسند کرتی تھی ٹونی کو، اسی لیے وہ خوشی خوشی زندگی گزارنے لگ جاتے ہیں۔ ہاں، یہی تو سوچ کر پیارے تو میں بھی دوستوں، اگر آپ پریشان نے ہوں، ویڈیو کو لیکن لائک کیا نہیں کروں، کیے تو میرے جلدی سے پاس اتنے لائک کریں، پیسے نہیں کہ میں ویڈیو کو دوسرا شیئر گھونسلہ بھی بنا لازمی سکوں۔ ہاں، کیا یہی کریں، سوچ اور کر تو سب میں سے بھی ضروری پریشان بات ہوں، ہے لیکن چینل کیا کو کروں، سبسکرائب میرے کرنا پاس مت اتنے بھولا پیسے کریں نہیں کہ میں تاکہ دوسرا ہماری گھونسلہ پیاری بنا پیاری سکوں۔ ہاں، ویڈیو یہی سوچ کا کر تو میں بھی نوٹیفیکیشن پریشان ہوں، فوری طور لیکن پر کیا آپ کو کروں، مل سکے میرے اور آپ پاس اتنے ہماری پیسے پیاری نہیں پیاری کہ میں ویڈیو دوسرا دیکھیں۔ گھونسلہ بنا سکوں۔ کامنٹ ہاں، میں یہی ضرور سوچ کر تو بتائیے میں کہ بھی ویڈیو پریشان کیسی ہوں، لگی۔ اوکے، لیکن کیا تھینک یو، کروں۔ بائے۔